بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم کی ہمیشہ سنت پر عمل کرنے اور سنت کی دعوت دینے والوں ہی کو سخت آزمایا جائے اور سنت کی دعوت اور سنت پر عمل ایک ایسا یہ عمل ہے کہ ساری دنیا ان کے مخالف ہو جائے شرح السنة تألیف امام اہل السنة والجماعة فی عصره ابی محمد الحسن بن علی بن خلف بن ربهان الحمد لله الذي هدانا للاسلام ومن علينا به واخرجنا في خير امه اعلموا ان الاسلام هو السنة والسنة هي الإسلام أشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم حضرات شرح السنہ میں چپٹر نمبر 150 چل رہا تھا اور اس کی کا دو حصہ دو مسئلے اس کے گزر چکے تھے. آج اسی چپٹر کا ایک اور مسئلہ ہے بڑا اہم. اللہ تعالی ہم سب کو عقیدے اور منحج کو سمجھنے والا بنائے. امام بربہاری مؤلف کتاب جہیں رحم اللہ کہتے ہیں رآ یونس بن عبید ابنہ, یہ پہلے سے تعلق ہے, پہلے بتا رہے تھے کہ دیکھیں جو انسان نفس پرست ہو بدعت پر عمل کر رہا ہو اس کے ساتھ بیٹھنا ایمان اور عقیدے کے لیے سمنے قاتل زہر ہے, نقصان دہ ہے, اس سے تو بالکل بچو, اس کے تو ساتھ چلو بھی نہیں بیٹھو بھی نہیں. لیکن اس کے بالمقابل ایک انسان موحد ہے, عقیدہ درست ہے, عملی کوتاہیاں ہیں, برائیاں کرتا ہے, اس منکرات پائے جاتے ہیں لیکن بدعت سے بچتا ہے اور برائیاں سمجھ کے کر رہا ہے, کبھی بھی توبہ کر سکتا ہے, تو اہل بدعات کے مقابلے میں اس کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا بات چیت کرنا یہ زیادہ افضل و بہتر ہے. کیوں؟ وہ بدعاتی ہے, بدعات کی دعوت دیتا ہے اور یہ حرام کاری کرتا ہے لیکن ڈرتا ہے, برائی کو برائی سمجھتا ہے, برائی کی دعوت نہیں دیتا. ممکن ہے کہ آپ کے ساتھ بیٹھنے سے اس کی اصلاح بھی ہو جائے. اسی سلسلے میں دو ایک مثالیں دینے کے لیے امام بربہاری رحمۃ اللہ علیہ یہاں بڑی عجیب سی بات بتا رہے ہیں. کہتے ہیں یونس ابن عبید نے اپنے بیٹے کو دیکھا. یونس ابن عبید
ये बहुत बड़े आलिम हैं, इनका शुमार शिगार ताबईन में से हैं, शिगार सहाबा से इनकी मुलाकात है। जुहद, तकवा, ईमान, अकीदा बड़ा पक्का था, इनको इमाम कहा जाता है। और शिर्क बिदात, अहले बातिल, अहले बिदात की बड़ी तर्दीद करते थे। इन्होंने अपने बेटे से कहा, इन्होंने यूनुस इब्न वैद ने अपने बेटे को देखा एक दिन, वक़द खराज में इन साहिब हवा, एक बिदती के घर से निकलते हुए देखा। कोई नफ्स परस बिदती था, उसके घर में इनका बेटा गया हुआ था। ये बाहर किसी काम से निकले तो अचानक उनका इनका बेटा उस बिदती के घर से निकला, इन्होंने देख लिया, फौरी तौर पर पूछा, या बुनैया मिन अयन जिता, हाँ मिन अयन जिता, अच्छा फर्क है क्या, कोई बात दुमा नहीं की है, कहां से आ रहे हो, कहां से निकल के आ रहे हो, कहां से आ रहे हो, कहां से आ रहे हो अभी। काला, तो उसने कहा मिन इंद अम्र बिन उबैद, ये बहुत बड़े आलिम है ना अम्र बिन उबैद, इनके यहां से निकल करके आ रहा। अल्लाह अकबर, नाम इधर मुगालता ना हो जाए, यूनुस बिन उबैद है, वो अम्र बिन उबैद है। यूनुस इब्न उबैद ने अपने बेटे को देखा अम्र बिन उबैद के यहां से निकलते हुए, तो यूनुस ने अपने बेटे को पकड़ा, कहां गए थे, कहां से आ रहे हो, कहां थे, क्या कर रहे थे वहां। तो कहा कि नहीं, वो मैं अम्र बिन उबैद के पास गया था और उनसे मुलाकात की। देखें, फौरन यूनुस इब्न उबैद रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे से कहा, बेटे याद रखना, लअन अराका तखरुज मिन बैत खुनसा, खुनसा हिजड़ा, हिजड़ा मुखन्नस को बोलते हैं, लअन अराका तखरुज मिन बैत खुनसा, खुनसा के घर से तुमको मैं निकलते हुए देखूं, ये मुझे ज्यादा पसंद है इस बात से कि मैं तुमको फना और फना के घर से निकलते हुए देखूं। जो पहले बयान किया है, पहला मसला ध्यान में, तो बहुत आसान है। पहला मसला यह था कि देखो, साहिब हवा बिदती की दोस्ती, उसके साथ उठना बैठना, उससे मिलना, उसके यहां आना जाना, ये इससे बेहतर तो मजलिस किसी फासिक फाजिर मुसलमान की होती है। यानी अगर तुम बिदती के पास बैठोगे, नफ्स परस के पास, हवा परस जो तरह तरह की बिदात में मुलविश है, बिदात पर अमल करता है, बिदात की दावत देता है, उसके पास तुम बैठोगे तो बिदती की फितरत होती है कि वो चाहता है हमारी बिदात सब कबूल कर लें। तो तुम ऐसे इंसान के पास बैठोगे जो बिदात करता है, बिदात की दावत देता है, तो उसकी मजलिस में कहीं ऐसा ना हो तुम भी उससे मुतासिर हो जाओ और कोई बात ऐसी कह दे जिससे तुम इसकी बिदात को सच्ची समझने लगो। और उसकी वजह है कि ऐसे लोगों के साथ अहले बिदात हो, अहले बिदात के साथ शैतान उनकी मदद करता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर फरमाया, अन्ना शयातीन ला युहूना इला औलियाहिम लियो जादेलूकुम वइन अतअतुमूहुम इन्नकुम लमुशरिकून। अल्लाह ने बड़ी वादे बात की, फरमाया इन्ना शयातीन ला युहूना, शयातीन
اپنے دوست انسان جو ہیں ان کو طرح طرح کی حجت بازی اور کفریہ شرکیہ عقائد اور اعمال کے طرح طرح کی حجت بازی اور دلائل ان کو سجھاتے ہو. کون بتاتا ہے؟ شیطان. لِیُجَادِلُوکُمْ تاکہ تم سے وہ بحث کریں اور اپنی بدعت کو ثابت کرنے میں کامیاب ہو. یہ اللہ نے بیان فرمایا. تو امام بربہاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اہل بدعت کے پاس بیٹھو گے تو اپنی بدعت کی دعوت دے گا, بہت ممکن ہے کہ تم اس کی بدعت سے متاثر ہو جاؤ اور وہ بدعت چھوڑے گا کیونکہ بدعت کو دین سمجھتا ہے. ایک یہ. اس کے برخلاف اگر تم کسی ایسے مسلمان جو بدعت تو نہیں کرتا لیکن کفریہ شرکیہ عقیدہ نہیں کرتا لیکن وہ انسان منکرات کرتا ہے, کچھ برائیاں کرتا ہے, نافرمانیاں کرتا ہے, غلط حرکتیں کرتا ہے, وہ اس کے پاس بیٹھنے میں اتنا نقصان نہیں ہے جتنا نقصان بدعتی کی مجلس میں ہے. کیوں؟ ایک مسلمان گناہ کرتا ہے, برائی کرتا ہے, حرام کاری کرتا ہے تو حرام کاری کی دعوت نہیں دیتا, حرام کاری کی طرف بلاتا نہیں اور ہم اس کو حرام کاری کو حرام ہی سمجھتا ہے, ناجائز کو ناجائز سمجھتا ہے, گناہ کو گناہ سمجھتا ہے. اسی لیے کبھی وہ توبہ استغفار کر لیتا ہے, دینداروں کے سامنے شرم کرتا ہے. ممکن ہے کہ تم اس کے پاس بیٹھو تو برائی نہ کرے, تمہاری اچھی باتیں سنیں, اور اگر وہ برائی کرتا ہے تو اپنے تک محدود رکھتا ہے, تم کو نہیں دعوت دیتا. اس لیے امام بربہاری رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ فاسق اور فاجر کے پاس بیٹھنا یہ بہتر ہے کسی بدعتی کی مجلس میں کسی بدعتی کے دوستی اور اس کی محفل میں شامل ہونے سے. یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ اب برے لوگوں کے ساتھ بیٹھو, یہاں موازنہ کر رہے ہیں کہ ان دونوں میں بدعتی کی مجلس کے مقابلے میں ان کی مجلس بہت اچھی ہوتی ہے. کس کے؟ جو برے لوگ ہیں ان کے مقابلے میں. تو ابھی ایک مثال دے رہے ہیں کہ یونس ابن عبید رحمت اللہ علیہ نے اپنے بیٹے کو دیکھا ایک بدعتی کے گھر سے نکلتے ہوئے, پوچھا یا بنے یا بیٹے کہاں گئے تھے, تم کہاں گئے تھے, کہاں سے آ رہے ہو؟ تو بیٹے نے کہا من عند عمر بن عبید, ہم عمر بن عبید کے پاس سے آ رہے ہیں, عمر بن عبید کے پاس سے آ رہے ہیں. تو فوراً انہوں نے ڈانٹا, اپنے بیٹے کو سمجھایا, بیٹے یاد رکھنا یا بن بنیا, اے میرے پیارے بیٹے, لان اراک تخرج من بیتک انسا, میں برائی کرنے والے نافرمانی کرنے والے کے گھر کے سے میں تجھ کو نکلتے ہوئے دیکھوں, یہ مجھے گوارا ہے, یہ زیادہ اچھا ہے بنسبت اس کے کہ میں تجھ کو دیکھوں کہ فلا کے گھر سے تو نکل رہا ہے, فلا فلا کے گھر سے تو نکل رہا ہے. فلا فلا سے مراد عمر بن عبید اور اس جیسے. یہ عمر بن عبید جو ہے اصل میں یہی معتزلہ کا سردار تھا, خطرناک بدعتی جو تھے اور اسلام کو ڈھا دینے والی سب سے بڑی بدعت جو ایجاد ہوئی, سب سے بڑا فرقہ وہ معتزلہ کا تھا, اور یہ معتزلہ کا امام اور صدر تھا, سب سے بڑا ہی کون؟ عمر بن عبید. تو امام بربہاری رحمتہ اللہ کہہ رہے ہیں عمر بن عبید یا اس جیسے بدعتیوں کے گھر سے نکلتے ہوئے میں تجھ کو دیکھوں, اس سے تو ہمیں بہت پسند ہے کہ کسی حرام کار, کسی گنہگار مسلمان, سچے مومن, موحد مومن کے گھر سے تم نکلتے. نہیں سمجھ آیا کیوں؟ وہ حرام کاری کرتا ہے, برائی کرتا ہے لیکن برائی کی دعوت نہیں دیتا, بدعت کی دعوت نہیں دیتا. برائی کرنے والا حرام کار انسان کبھی نہ کبھی اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرے گا, لیکن بدعتی بدعت کرتے کرتے اگر کفر تک پہنچ گیا, شرک تک,
تو اس کے اوپر جنت حرام ہو جاتی ہے. تو دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. بدعتی کی سزا اور ہے, بدعت کا انجام کچھ اور ہے, اور ایک گنہگار برائی کرنے والا برا انسان اس کا اخلاق, اس کا کردار, اس کا عقیدہ الگ ہوتا ہے. تو دونوں کے مقابلے میں بیٹے کہتے ہیں کسی بدعتی معتزلی کے فلاں فلاں کے گھر سے نکلو, اس سے تو اچھا ہے میں کسی مخنث کے گھر سے تجھ کو نکلتے ہی میرے, یہ مجھے زیادہ اچھا لگتا. کیوں؟ یہاں جیسے تیرا دین اور ایمان محفوظ رہے گا. اور ایک بات اور کہ ولا ان تلقا اللہ یا بنی بریا زانیاً فاسقاً سارقاً خائناً احب الی من ان تلقاه بقول اهل الاهوى. کتنی بڑی بات ہے. یونس بن عبید دیکھو اپنے اولاد کو کس طرح سے سمجھا رہے ہیں, کتنی بڑی ذمہ داری. ایک مثال دیا, کیا پہلی مثال کہ اہل بدعات کے گھر سے ان کے ہاں آنے جانے سے تو بہتر ہے, ان کے ہاں سے نکلتے ہوئے سے زیادہ مجھے پسند ہے کیا کسی مخنث کے گھر سے نکلتا ہوں. اور دوسری مثال وَلَأَن تَلْقَ اللَّهَ, اور بیٹے یاد رکھنا قیامت کے دن تو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے زانی بن کر کے, یعنی تو نے زنا کیا, فاسق بن کر کے, چور بن کر کے, خائن بن کر کے. کتنے بڑے بڑے سب گناہ کبیرہ ہی ہے نا. زنا بھی گناہ کبیرہ, چوری بھی گناہ کبیرہ, امانت بھی خیانت بھی گناہ کبیرہ, یہ بڑے بڑے گناہ کبائر. یہ سارے گناہ کر کے تو اپنے رب کے پاس جائے اور قیامت کے سامنے آئے, اس سے زیادہ مجھے پسند تھا, یہ مجھے زیادہ پسند ہے بنسبت کے کہ قیامت کے دن تن ان اہل بدعت کے اقوال اور نظریے کی بدعتی عقیدہ لے کر کے تو آئے. کتنی بڑی بات کہی ہاں. یہ آج ہر انسان کو چاہیے کہ اپنے دوست احباب, اپنے گھر والوں کو اس کی تعلیم دے, تلقین کرے. اور یونس بن عبید کو ذرا دیکھو کس طرح کتنے سخت تھے بدعت کے اندر. کہتے میرے بیٹے تو رب کے پاس زنا کر کے حاضر ہو, چوری کر کے حاضر ہو, قاتل بن کے حاضر ہو, خائن بن کر کے آ, یہ تیرے حق میں زیادہ بہتر ہوگا بنسبت کس کے کہ اہل بدعات کی بدعت لے کر کے رب کے پاس تو آئے. اللہ اکبر. اللہ تعالی الا تر ان یونس بن عبید علم ان الخلص لا یضل ابنه عن دینه وان صاحب البدع یضله حتى یکفره. الا تر, یہ امام بربہاری رحمۃ اللہ علیہ یہ سمجھا رہے ہیں کہ یونس بن عبید ایسی بات کہی. کیا خیال ہے آج تو لوگ اس کے بالکل برعکس کہیں گے, لیکن یونس بن عبید اپنی اولاد کو کیوں اس طرح سے تلقین کر رہے تھے؟ کہتے ہیں اس کی علیما یونس بن عبید رحمت اللہ علیہ سمجھتے تھے, خطرہ محسوس کرتے تھے, ان الخنسا لا ذل ابنہ, ایک مخنث جو ہے ادھر کچھ بدتمیزی کرے گا بیٹے کے ساتھ, لیکن بیٹے کے عقیدے کو برباد نہیں کرے گا, بیٹے کا دین جو ہے شرک و بدعت سے محفوظ رہے گا. من صاحب البدعت, اور اہل بدعت میرے بیٹے کو گمراہ کر دیں گے, حتی جو کفرہ, اور بدعتوں چھوٹی چھوٹی بدعتوں سے ایسی بدعت تک ڈال پہنچا دیتے ہیں جس سے انسان کفر میں چلا جاتا ہے. اس لیے انہوں نے یہ رائے دی. جی اس کے بعد والا چیپٹر آج دیکھیں کس قدر یا کتنی ضرورت اس کی ہے. آج انسان اگر اپنی اس فتنے کے دور میں, آج تو کتنا فتنہ ہے, آج کے فتنے کے دور میں انسان اپنی اولاد کو لے کے بیٹھ جائے, آج اسٹیج کے علاوہ بدعات کی مذمت کہیں بیان ہی نہیں کی جاتی.
محفلوں میں اولاد کے سامنے اہل بدعت کا نام لے لے کر کے بتانا چاہیے، یہ اہل بدعت ہے، یہ اہل بدعت ہے، یہ اہل بدعت ہے، اس سے بچو، اس سے بچو، اس سے بچو، اس سے بچو، نشاندہی کرنی چاہیے تاکہ ہماری اولاد ان چیزوں سے بچتے رہے۔ اگلا چیپٹر ذرا دیکھیں، قال المؤلف کہتے ہیں وحذر ثم حذر اہل زمانی کا خاصتن، وحذر ثم حذر اہل زمانی کا خاصتن، بچو، حضر حضر بچو، پھر اپنے آپ کو بچو، تاکید، بچو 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 اہل زمانے کے خاصتن، خاص طور سے موجودہ دور میں۔ امام بربہاری نصیحت کریں خاص طور سے موجودہ، یعنی امام بربہاری اپنے دور میں، چونکہ امام بربہاری کا جو دور تھا، شروع میں نے بتایا تھا، یہی فتنہ فساد معتزلہ کا، خوارج کا، قدریہ کا، مرجیہ کا، اسلام عجیب سی بات ہے، اسلام کفار اور مشرکین سے اتنا نقصان نہیں اسلام کو پہنچ رہا تھا جتنی اپنے کلمہ پڑھنے والوں سے پہنچ رہا تھا۔ یہاں ایک فرقے والا بدعتی، ایک فرقہ دوسرے فرقوں کو کافی، نہایت خطرناک ارتداد تک کا زمانہ، باطنیہ اسی زمانے میں پیدا ہوئی، باطنیہ، اباحیہ، یہ سارے لوگ اسی وقت پیدا ہوئے۔ تو امام بربہاری رحمت اللہ علیہ فتنے کی اہمیت، خطرناکی کو بتاتے ہیں کہ دیکھو بچو بچو بچو، خاصتاً اہل زمانے، خاص طور سے اپنے زمانے کا، اس زمانے اپنے آپ کو بچاؤ اہل بدعت سے، ان کی محفلوں سے، ان کے دروس سے، ان کے اجتماعات سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ وانظر من تجالس، اللہ اکبر، تم کہیں جاتے ہو، کسی مجلس میں شامل ہوتے ہو، تو پہلے دیکھ لو، پہلے دیکھ لو کہ تمہاں جس مجلس میں جانا چاہتے ہو مجلس والے کس عقیدے کے ہیں، ان کا کیا خیال ہے۔ اللہ اکبر، دیکھو کس طرح سے، منظور من تجالس، کن کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہو پہلے ان کا دین دیکھ لو، ان کا عقیدہ، ان کا منحج دیکھ لو۔ دیکھیں سلف جو نصیحت کرتے جاتے ہیں، یاد رکھیے گا، سلف جو نصیحت کرتے جاتے ہیں، اسے مختصر طور پر اختصارا نصیحت کرتے ہیں، اور ان کی ساری نصیحتیں جو ہوتی ہیں وہ کتاب و سنت پر مبنی ہوتے ہیں۔ یہی امام بربہاری کا، دیکھیں جتنے چیزیں ابھی بتا رہے ہیں سب کتاب و سنت سے۔ ابھی دیکھیں وحذر ثم حذر، بچو بچو بچو، خاص طور سے اپنے زمانے کے لوگوں سے، جہاں بدعت، اہل بدعت، اہل ہوا کا عروج ہے۔ وانظر من تجالس، جیتے دیکھ لو، دیکھ لو کہ کس کے پاس تم بیٹھ رہے ہو۔ کیا خیال ہے امام بربہاری جو کہہ رہے ہیں؟ بالکل وہی حدیث جو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، لا تصاحب الا مؤمنا ولا یاکل طعامک الا تقی، بالکل لا تصاحب الا مؤمنا، بیٹھو تو تم کس کے ساتھ دوستی کرنا چاہتے ہو، کس کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہو، کس مجلس میں جانا چاہتے ہو، کس گروہ میں شامل ہونا چاہتے ہو، کہاں جا رہے ہو، کن کے ساتھ اٹھو گے بیٹھو گے، پہلے دیکھ لو کہ بیٹھنے والوں کا عقیدہ منہج، ان کے نظریات اور ان کی فکر اور افکار کیسے ہیں۔
لا تصاحب الا مؤمنا. اللہ نے فرمایا ہمیشہ ہم نشینی اور مجلس, دوستی, تعلقات, اٹھنا بیٹھنا ان لوگوں کے ساتھ رکھو جو صحیح العقیدہ سچے مومن ہوں. لا تصاحب الا مؤمنا, ہمیشہ ان کے ساتھ جن کے ساتھ بیٹھ رہے تم دیکھ لو. وممن تسمع, اور کس سے تم دین کی باتیں سن رہے ہو. یہاں سننے سنا دین کے نام پر باتیں, اللہ اکبر, کتنی پیاری بات. مجلس کا پہلے جائزہ لو. وممن تسمع, اور وہاں بیٹھو گے تو بات کس کی سن رہے, کہنے والا کون, ممن تسمع, کس کی بات سن رہے ہو. اسی لیے اس کی بھی دلیل آپ دیکھیں گے تو قرآن پاک کے اندر فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ, اے نبی ہمارے ان بندوں کو خوشخبری سنائیں جو اچھی ہی باتیں سنتے ہیں اسی کی پیروی کرتے, جھوٹی باتیں وہ نہیں سنتے. دیکھا ہر ایک کی دے ہمیں من تسمع, کس کی باتیں سنو گے, کس کا درس سنو گے, کس کا لیکچر سنو گے, دین کے نام پر کس کی کلپ سنو گے, یہ جو سب ہوتا ہے سوچ لو. فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ, اور والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیہا صما وعمیانا, نیک لوگوں کی نشانی دین کے نام پر کوئی کچھ بیان کرنے لگے وہ نہیں سنتے بلکہ اندھے گوگے نہیں سوچتے ہیں کہ کہہ رہا ہے کتاب و سنت میں ہے یا کہ نہیں ہے. مومن من تسمع, دوستو یہ بہت بڑی چیز ہے, آج اس کی کتنی ضرورت ہے یہ کسی ڈھکی چھپی بات نہیں, خاص طور اس زمانے میں. ہندو بھی غیر مسلم بھی مسلمانوں گمراہ کرتے تو کبھی قرآن کا حوالہ دے کر کے, قرآن کا نام لے کر کے. ہمیں ہوشیار ہونا چاہیے. ومن تصحب, اور کس کی دوستی کر رہے ہو, کس کے ساتھ تم اپنا اٹھنا بیٹھنا شروع کرتے ہو, دوست کس کو بنا رہے, ٹائم کس کے پاس جا کے پاس کرتے ہو, ان کو تم دیکھ لو. اللہ نے واضح کر دیا واصبر نفسک مع الذین يدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہا ولا تعد عیناک عنہم ترید زینۃ الحیاۃ الدنیا. اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح کر دی اور کئی مقامات پر واصبر نفسک مع الذین يدعون ربهم بالغداۃ والعشی, اے ہمارے نبی آپ اپنے آپ کو صرف ان لوگوں سے دینداروں سے جوڑ رکھیں جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی یاد کرتے ہیں, دین و شریعت کی پابندی کرتے ہیں, فضولیات اور لایانی شرک الیات بدعات سے محفوظ رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پہلے ہی سے منع کر دیا ہے. ومن دا صاحب, اسی لیے بعض صحابہ کی بات, بعض صحابہ کتنی پیاری بات کہتے تھے, اپنی اولاد کو نصیحت کرتے تھے, طبرانی نقل کرتے ہیں, یا بنی یا جالس العلماء جالس العلماء سائل الفقهاء خالط الحکماء. لقمان حکیم نے جہاں بڑی نصیحتیں کی تھی, صحابہ کا ایک قول ہے اپنی اولاد کو نصیحت کر رہے ہیں, یا بنی یا اے میرے پیارے بیٹو, تین قسم کے لوگوں کی مجلس اختیار کرنا, تین قسم کے لوگوں کی مجلس میں جانا اور ان سے اپنے تعلقات رکھنا, سیکھنے کا, سکھانے کا, سوال کرنے کا, اٹھنے کا, بیٹھنے کا. تین قسم کے لوگ ہیں, ان کے ساتھ اپنا معاملہ رکھنا. نمبر ایک سائل العلماء, ہمیشہ علماء سے پوچھنے والے بننا, علماء حق, علماء ربانی.
کتاب و سنت کے جو علماء ہیں ہمیشہ اہل حق سے سوال کرتے رہنا. کوئی بھی مسئلہ آ جائے، کوئی نئی بات تم نے سنا دین کے نام پر، آج تو طرح طرح سے میڈیا میں نئی نئی باتیں آتی رہتی ہیں، کوئی بھی نئی بات تم نے سنا تو اس کو قبول کرنے اور آگے بڑھانے کے پہلے پہلے علماء سے پوچھ لو، سائل العلماء، اہل علم سے پوچھ لو کہ یہ باتیں عام ہو رہی ہیں، پھیلائی جا رہی، ان کی کیا حقیقت ہے. اسی طرح سے جالس العلماء، علماء کے پاس بیٹھو. نمبر دو، سائل الفقہاء، فقہا سے، دین کی سمجھ رکھنے والے، معلومات رکھنے والوں سے سوال کیا کرو. نمبر تین، وخالت الحکماء، اپنا اٹھنا بیٹھنا، ٹائم پاس کرنا جو ہے وہ عقل مندوں کے ساتھ، جن کو سوجھ بوجھ ہو، دین کی سوجھ بوجھ، چھوٹے بڑے کی تمیز، اخلاق، آداب، تقویٰ، دین جن کے پاس ہو، ایسے لوگوں کے پاس بیٹھو اور ایسے لوگوں سے استفادہ کرو، ان کی مجلس میں جاؤ، ان کی ہم نشینی اختیار کرو. اللہ اکبر، کتنی نصیحتیں. وحدر ثم حدر اہل زمانک خاصة وانظر من تجالس ومن من تسمع ومن تصحب. کیوں؟ فَإِنَّ الْخَلْقَ كَأَنَّهُمْ فِي رِدَّةٍ. بیٹے، یہ نصیحت اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے کا زمانہ نہیں رہ گیا ہے، جس زمانے میں تم زندگی گزار رہے ہو فتنے کا زمانہ ہے، دین چھوڑنے کا زمانہ ہے، لوگ مرتد ہو رہے ہیں، اسلام کے نام پر بہت ساری غلط چیزیں، بے دینی پھیلائی جا رہی ہیں. ایسی حالت میں میرے بیٹے اور میرے شاگردوں، امام بربہاری کہتے ہیں اپنے آپ کو ذرا بچاؤ، یہ فتنے کا زمانہ ہے. اللہ تعالیٰ ہی آج جس کو بچائے فتنے سے، وہی فتنے سے بچ سکتا ہے، ورنہ کوئی نہیں بچ سکتا. یہ بالکل ویسے ہی یہ جیسے آج کا زمانہ آ گیا ہے. آج دین کے نام پر، شریعت کے نام پر، وظیفوں کے نام پر، عملیات کے نام پر، اور حد تو یہ ہے رقیہ کے نام پر، جھاڑ پھونک دم کے نام پر، پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں، کیسے کیسے نظریے، کیسے کیسے افکار پھیلائے جا رہے ہیں. اس میں قادیانی بھی ہیں، مرزائی بھی ہیں، منکرین حدیث بھی ہیں، باطل فتنے، بلکہ وہ زیادہ واٹس اپ پر اور اپنے میڈیا پر کام کر رہے ہیں. تو ایسے دور کے اندر آج ہم لوگوں کی بھی ضرورت ہے کہ پہلے دیکھ لیں، فتنوں سے دور رہیں، دوست کس کے بعد اٹھنا بیٹھنا ہے، کس سے سوال کر رہے ہیں، کس سے دین سیکھ رہے ہیں، کس کا درس سن رہے ہیں. ہمیں ان تمام چیزوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے. جب ان تمام چیزوں کا ہم خاص خیال رکھیں گے تو یقیناً ہم اپنے دین اور اپنے ایمان کو محفوظ رکھیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتے رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.